یہ جس معاشرے میں ظلم پھیل چکا ہو اس معاشرے کا زندہ رہنا بھی ایک معجزہ ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے، نظام کفر کے ساتھ چلتا ہے، ظلم کے ساتھ نہیں چلتا۔ جب معاشرے میں ظلم پھیل جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس معاشرے سے نظریں ہٹا لیتا ہے اور معاشرہ حقیر، ذلیل، فقیر ہو جاتا ہے۔ ہمارے زوال کا سبب یہ نہیں کہ بجلی کوئی نہیں اور گیس کوئی نہیں، ہمارے زوال کا بہت بڑا سبب ہے کہ ہمارے عوام بھی ظالم ہیں، ہمارا غریب بھی ظالم ہے، مالدار بھی ظالم ہے، دیہاتی بھی ظالم ہے، شہری بھی ظالم ہے۔ حکومت تو بعد میں آتی، پولیس فوج تو بعد میں آتی ہے، پہلے تو عوام میں ظلم کی جڑیں گہری ہو چکی ہیں اور اس حد تک جا چکی ہیں کہ ظلم کرتے ہوئے احساس ہی نہیں کہ میں کتنا بڑا گناہ کر رہا ہوں۔ شراب پیتے ہوئے احساس ہے کہ گناہ کر رہا ہوں، زنا کرتے ہوئے احساس ہے گناہ کر رہا ہوں، کسی کو دھوکہ دیتے ہوئے کوئی احساس نہیں کہ میں کتنا بڑا ظلم کر رہا ہوں، کتنا بڑا گناہ کر رہا ہوں۔ تین چیزیں ایسی ہیں جو معاشرے کو زیرو کر دیتی ہیں، تباہ کر دیتی ہیں، صفحہ ہستی سے مٹا دیتی ہیں، اور وہ تینوں میرے دیش میں موجود ہیں۔ میں حکمرانوں کا رونا کیا رہوں اور میں محکموں کا رونا کیا رہوں، میرا تو ریڑھی والا بھی اس کا شکار ہے۔ ایک ظلم، ایک ظلم، ایک ظلم، ظلم جس معاشرے میں ہوتا ہے وہ معاشرہ زندہ رہنے کا حق کھو دیتا ہے۔ ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، جس معاشرے میں جھوٹ ہوتا ہے وہ عزت کا حق کھو دیتا ہے، ذلت کا طوق ان کے مقدر کر دیا جاتا ہے، کر دیا جاتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، تمہیں بڑے گناہ بتاؤں، بڑے گناہ بتاؤں، کہ کیا؟ کہ شرک کرنا، قتل کرنا، ماں باپ کی نافرمانی، اور آپ ایسے ٹیک لگا کے بیٹھے تھے، ٹیک لگا پھینک لیا، اور اب بتاؤں، سیدھے ہو گئے، پہلے ٹیک لگا کے پھر یوں سیدھے ہو گئے، اور اب بتاؤں، اور اب بتاؤں، الا وقول الزور، الا وقول الزور، الا وقول الزور، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اس کو اتنا دہرایا، اتنا دہرایا، اتنا دہرایا کہ صحابہ فرمانے لگے، ہمارے جی میں ہے کہ کاش اب آپ چپ کر جاتے، کاش اب آپ چپ کر جاتے۔ اور دوسری جگہ فرمایا، جھوٹی گواہی، جھوٹی گواہی، جاؤ پاکستان کے عدالتوں میں دیکھو، ٹکے ٹکے گواہ بک رہے ہیں کہ ساڑھ کو گواہی لے لو، ساڑھ کو جو جی پوامنے جب پوا دیو۔ تو ایک ظلم، ظالم معاشرہ سر اٹھا کے زندہ نہیں رہ سکتا، پست ہونا ہی مقدر ہے۔ ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، ایسی لعنت ہے، میرے نبی کا فرمان ہے، الصدق ینجی والکذب یہلک، جھوٹ ہلاک کرتا ہے، سچ نجات دیتا ہے۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جھوٹ بولتے ہیں، ماں جھوٹ بولتی ہے، باپ جھوٹ بولتا ہے، بھائی جھوٹ بولتے ہیں، سیاستدانوں کا جھوٹ تو بہت بعد میں آتا ہے، ریڈی والا جھوٹ بولتا ہے، سیل مین جھوٹ بولتا ہے۔ ایک کروڑ پاکستانی اکٹھے کروں تو ایک بھی سچا نہیں ملے گا مجھے۔ تیسری چیز، دھوکا، خیانت، بدینتی، ایک ہی گناہ کے کئی نام ہیں، دھوکا، فراڈ، بدینتی، خیانت۔ جس معاشرے میں خیانت، دھوکا، فراڈ، بدینتی داخل ہو جائے، اس قوم کے لیے زوال ایسا ہی یقینی ہو جاتا ہے جیسے شام کو سورج کا ڈوبنا یقینی ہوتا ہے، جیسے سورج کو واپس نہیں لا سکتا، اس معاشرے کو ذلت سے واپس کوئی نہیں لا سکتا۔ جتنے مرضی عالی شان حکمران بٹھا دیے جائیں، اگر یہ تین کام موجود ہیں، لوگ ظالم ہوں، لوگ جھوٹے ہوں، لوگ بددیانت، دھوکے باز، فراڈی ہوں، تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں عزت کے سیڑھیوں پر نہیں چڑھا سکتی، ان کے لیے ذلت کی گہرائیاں مقدر ہو گئیں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحبہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحبہ۔